वेलकम बैक। महकमा दाखिला पंजाब ने सूबे में दफा 144 नाफिज कर दी है। हुकूमत पंजाब की जानिब से दफा 144 का नफाज 12 फरवरी तक किया गया है। अहमद खोखर हमारे साथ मौजूद है, उनसे मजीद जानेंगे। जी अहमद। जी बिल्कुल, सूबा पंजाब में दफा 144 का नोटिफिकेशन जो है वो महकमा दाखिला की जानिब से जारी कर दिया गया है और ये नफाज जो है दफा 144 का ये पंजाब में 12 फरवरी तक किया जाएगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक आपको बताऊं कि सूबे में अमन मान की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए ये दफा 144 लगाई गई, क्योंकि नोटिफिकेशन में भी मेंशन है कि 8 फरवरी को इलेक्शन का इनकाद किया जा रहा है और उस हवाले से जो सिक्योरिटी खदशात हैं और इन खतरात की मद्देनजर रखते हुए खतरात की इतलात को मद्देनजर रखते हुए ये नोटिफिकेशन बाकायदा महकमा दाखिला ने जो वो जारी किया और अब दफा 144 का जो है वो निफाज कर दिया गया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। पीटीआई वाले बेचारे समझते हैं मुश्किल दिन खत्म हो गए। अगर मियां साहब चौथी बार आ गए तो जो इंतकाम वो लेंगे इसका उन्हें अंदाजा ही नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का चिन्योट में जलसे से खिताब, बोले वो जेलर, जज साहिबान, सियासतदान और इदारे के लोगों तक किसी को नहीं बख्शेंगे। मियां साहब चौथी बार वज़ीर आज़म बनकर लाने वालों से लड़ेंगे और अवाम के सामने रोना धोना करेंगे कि मुझे क्यों बुलाया, मुझे क्यों निकाला। बेचारे जो पीटीआई का कारकुन है ना, वो अगर समझते हैं कि मुश्किल दिन खत्म हो गए हैं, मियां साहब अगर चौथी बार बना तो जो इंतकाम वो लेगा आप लोगों को अंदाजा ही नहीं है। वो इंतकाम लेगा उस सुपरिंटेंडेंट से लेके जो जज साहिबान, जो सियासतदान, जो सियासी कारकुन और जो इदारे के लोग, वो इंतकाम तो लेगा, ये इसका आदत है। मैं उनको जानता हूँ, उनके दिल में जो नफरत है, जो बुग़्ज़ है, जो इंतकाम करने की आदत है। जो 3 बार आपके वजीर आजम बना वो कहते हैं मुझे चौथी बार बनाए। आए जरा कोई उससे पूछे कि पहली बार क्या कर रहा था, दूसरी बार क्या कर रहा था, तीसरी बार क्या कर रहा था। वो तो चौथी बार भी आके उन्होंने उन्हीं से लड़ना है जो उनको लेकर आते हैं, फिर आपके सामने आके रोना धोना शुरू करना है, मुझे क्यों बुलाया, मुझे क्यों निकाला। ये सिर्फ अपने लिए सोचते, फिक्र है तो चौथी बार कैसे उस कुर्सी पर बैठना है। 4 नहीं, मुझे एक मौका दे। क्या 2024 में हमें वही शक्लें देखनी चाहिए? ईद का उम्मीदवार जितवाते हैं, हम मिलके शेर का शिकार करेंगे। जावेद हाशमी ने हक और सच का झंडा बुलंद किया, उनके शुक्रगुजार हैं। वाइस चेयरमैन पीटीआई शाह महमूद कुरैशी की अडियाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू, कहा बिलावल से पूछता हूं क्या आज नवाज शरीफ की इंतकामी सियासत नजर आ रही है। बिलावल ने शहबाज शरीफ की हुकूमत में वजीर खारजा का हलफ क्यों उठाया। बिलावल ने पीडीएम बनाकर जिया के वारिसों के साथ इल्हाक क्यों किया। मुल्तान में जहांगीर तरीन नून लीग की मदद मांग रहा है, लोधरा में मुखालफत कर रहा है। आईपीपी ने चंद सीटों के लिए अपनी पार्टी की कुर्बानी दे दी। साइफर पर लिखा था सिर्फ सेक्रेटरी खारजा के देखने के लिए है। कौमी सलामती कमेटी ने सियासी मुदाखलत को माना। साइफर आने के बाद बानी ने कहा पार्लिमानी रहनुमाओं को ब्रीफ किया जाए। तमाम पार्लिमानी रहनुमाओं को साइफर पर ब्रीफिंग भी दी गई थी। सिर्फ पीपल्स पार्टी गरीबों को घर देती है, बाकी जमातें छीनती हैं। आशा भुट्टो का लाहौर NE 127 में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब, कहा हम आपकी तनख्वाह डबल करेंगे और 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली देंगे। तीर पर मोहर लगाकर बिलावल भुट्टो को मौका दें ताकि वो अवाम के हकूक के लिए लड़ सकें। एक और कॉर्नर मीटिंग में खिताब के दौरान कारकुनों से नारे भी लगवाए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी को मिलते हैं तो वो पाकिस्तान भर में 30 लाख घर और मानकाना हुकूक पाकिस्तान की हकदार औरतों को दिलवाएंगे। सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लोगों को घर देते हैं, बाकी सियासी जमातें आपसे घर छीनता है। हम आपकी तनख्वाह दुगनी करेंगे, हम आपको 300 यूनिट मुफ्त बिजली देंगे। दूसरे लोग सिर्फ कुर्सी की लालच में सियासत करती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके लिए लड़ रही है। हम नारा मारे, हम परचम थामे, फिर निकला सूरज, आईन अमानत, एटम बम का तोहफा, हम बेटे किसके, ये पार्टी किसकी, में नवासी किसकी, हाई पंजाब का नारा, लाहौर का नारा, नारे भुट्टो।
نون لیگ کے قائد میاں نواز شریف کی لاہور کے حلقہ NA 130 میں انتخابی ریلی، مریم نواز کے ساتھ لاہور کی سڑکوں پر نکل پڑے، گلیوں میں جگہ جگہ استقبال ہوا۔ نواز شریف اور مریم نواز نے مختلف مقامات پر گاڑی سے نکل کر لوگوں کے نعروں کا جواب دیا۔ گلیوں سے گزرتی گاڑی پر گھروں سے پھول برسائے گئے، کارکنان کی بڑی تعداد گاڑیوں کے ساتھ چلتی رہی۔ نواز شریف کی انتخابی ریلی بلال گنج پہنچی تو کارکنان نے آتش بازی بھی کی۔ اور نواز شریف کی ریلی اس وقت کہاں پہنچی ہے، جانیں گے اپنے نمائندے الفت مغل سے۔ الفت بتائیے گا۔ جی بالکل، پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف اس وقت اپنے حلقہ انتخاب NA 130 میں انتخابی ریلی کی قیادت کر رہی ہیں اور مریم نواز شریف بھی ان کے ہمراہ ہیں۔ اس ریلی کا آغاز مونی روڈ سے ہوا اور ریلی حلقے کے مختلف علاقوں سے گزرتی ہوئی اس وقت بلال گنج پہنچی ہے، اور جب بلال گنج پہنچی تو یہاں پر لوگوں نے آتش بازی کر کے میاں محمد نواز شریف اور مریم نواز شریف کا استقبال کیا۔ جگہ جگہ پر استقبالی کیمپ لگائے گئے ہیں اور لوگوں کی بڑی تعداد موجود ہے جو میاں نواز شریف اور مریم نواز شریف صاحبہ کا استقبال کر رہی ہے، اور میاں نواز شریف وقفے وقفے سے جہاں کارکن جمع ہوتے ہیں وہاں پر گاڑی سے باہر نکل کر وہ کارکنوں کے استقبالی نعروں کا جواب بھی دیتی ہے۔ تو اس وقت جو ریلی ہے وہ اپنے روٹ پر رواں دواں ہے اور اسلام پورا پہنچ کر یہ ریلی اختتام پذیر ہوگی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ شہباز شریف کا نام لیے بغیر بلاول بھٹو کا جواب۔ احمد پور شرکیہ میں جلسے خطاب میں کہا، چند دن پہلے ایک مہربان نے کہا شہباز شریف نے کوٹ ادو میں اسپتال نہیں بنایا، جب میں وزیر اعلیٰ تھا تو کوٹ ادو میں طیب اردگان اسپتال تم نے بنایا تھا یا نواز شریف نے؟ ایک مہربان نے کیا کہ شہباز شریف کوٹ ادو میں ہسپتال نہیں بنایا۔ کیا وہ جماعت چاہیں گے جس نے آج تک کوٹ ادو کو ہاسپٹل نہیں دیا؟ جدو میں صوبے دا خادم سا طیب اردوان ہسپتال نواز شریف نے بنایا کہ تو بنایا؟ طیب اردوان صدر ترکی نے جدو سیلاب آیا 120 بیڈ دا ہسپتال اتنے بنایا۔ 2018 دے الیکشن کے بعد جھرنو چلیا، کسی نے پھر بہاولپور دے ول مڑ کے تکیا کہ تکیا۔ انتخابات میں فوج کی تعیناتی، وزارت داخلہ نے سمری وفاقی کابینہ کو بھجوا دی۔ وزارت داخلہ ذرائع کا کہنا ہے وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد فوج تعینات کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن نے فوج سمیت دیگر سیکیورٹی اہلکاروں کی تعیناتی کا کہا تھا۔ وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ قاسم سوری نے غیر قانونی طور پر اسمبلی توڑی، کیوں نہ ان کے خلاف سنگین غداری کی کارروائی کی جائے۔ انتخابی عزرداری کیس میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس، کہا مقدمہ کیسے یکجا ہوا اور اتنا عرصہ مقرر کیوں نہ ہوا، اپنی انکوائری بھی کریں گے۔ سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کو آئندہ سماعت پر سپریم کورٹ طلب کر لیا۔ سوری نے غیر قانونی طور پر اسمبلی توڑی، کیوں نہ ان کے خلاف سنگین غداری کی کارروائی کی جائے۔ انتخابی عذرداری کیس میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس، کہا جس نے بھی آئین کی خلاف ورزی کی اسے نتائج کا سامنا کرنا ہوگا، یہ نہیں ہو سکتا کہ عہدہ انجوائے کیا اور چلے گئے۔ چیف جسٹس نے کہا اگر سپریم کورٹ استعمال ہو رہی تھی تو ہم اس غلطی کی تصحیح کرنا جانتے ہیں، اگر کچھ غلط ہوا تھا تو 2018 کا پورا الیکشن نکال کر دیکھیں گے۔ حکم امتناع کے بعد مقدمہ سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں کرنے دیا گیا، سپریم کورٹ کے اندرونی سسٹم کے ساتھ ہیرا پھیری کی گئی۔ وکیل نعیم بخاری نے بتایا قاسم سوری کا مقدمہ دیگر مقدمات کے ساتھ عدالت نے یکجا کر دیا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا مقدمات کیسے یکجا کرائے جاتے ہیں معلوم ہے، مقدمہ کیسے یکجا ہوا اور اتنا عرصہ کیوں مقرر نہ ہوا، اپنی انکوائری بھی کریں گے، کون سا مقدمہ لگنا ہے کون سا نہیں، سپریم کورٹ میں پہنچنے والے لمبے ہاتھ ختم کر رہے ہیں۔ NA 265 میں نئے الیکشن کے حکم پر سٹے لیا گیا، حکم امتناع کی آڑ میں بیٹھے رہنا مخالف فریق سے زیادتی ہے۔ سپریم کورٹ نے آئندہ سماعت پر قاسم سوری کو طلب کر لیا، کیس کی سماعت 1 ماہ بعد دوبارہ ہوگی۔ سپریم کورٹ نے شوکت عزیز صدیقی برطرفی کے خلاف اپیل پر فیصلہ محفوظ کر لیا، وکلاء سے سوالات پر تحریری جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے پوچھا کیا انکوائری کے بغیر جج کو برطرف کیا جا سکتا ہے، کیا معاملہ دوبارہ سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیجا جا سکتا ہے، اگر کونسل کی کارروائی کی ضرورت نہیں تو کیا شوکت صدیقی کی تقریر بذات خود کوڈ آف کنڈکٹ کے خلاف نہیں۔ چیف جسٹس نے کہا فیصلہ محفوظ ہے، جوابات کا جائزہ لے کر ضروری سمجھا تو دوبارہ عدالت بیٹھ سکتی ہے۔
Conduct an inquiry by these SJC as making the speech in itself constituted misconduct. Notices were issued to Lieutenant General Retired Faiz Hamid and Brigadier Irfan Rame. Judgment is reserved. In case further hearing is required, court will convene. برطرف جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے وکیل حامد خان نے عدالت میں موقف اپنایا. فیض حمید الزامات کی تردید کر رہے ہیں. سپریم جوڈیشل کونسل کو پہلے انکوائری کرانا چاہیے تھی. کمیشن بنا کر انکوائری کرائی جائے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے. ججز کی تقریر پر پابندی نہیں. فیض حمید کے وکیل خواجہ حارث نے سابق جسٹس شوکت عزیز صدیقی کا معاملہ واپس سپریم جوڈیشل کونسل کو بھجوانے کی مخالفت کر دی. کہا شوکت عزیز صدیقی ریٹائر ہو چکے ہیں, بطور جج بحال نہیں ہو سکتے. جج کو پبلک میں جا کر تقریر نہیں کرنی چاہیے تھی. The allegation I made in my replies, there should have been an inquiry. Code of conduct doesn't say you can't make a speech. I mean, making a speech is your right. Can we remand the matter to the Supreme Judicial Council? It cannot be done because petitioner's tenure has already expired. That speech per se was sufficient for his removal because it came within the definition of misconduct. سائفر کیس میں امریکہ میں سابق پاکستانی سفیر اسد مجید کا بیان قلمبند. بیان میں کہا گیا کہ 7 مارچ 2022 کو امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری ڈونلڈ لو کو پہلے سے طے شدہ ورکنگ لنچ پر مدعو کیا تھا. پاکستان ہاؤس میں ملاقات میں ڈپٹی ہیڈ آف مشن ڈیفنس اتاشی بھی موجود تھے. ملاقات میں دونوں سائڈز کو معلوم تھا میٹنگ کے منٹس لیے جا رہے ہیں. ملاقات میں کمیونیکیشن کا سائفر ٹیلی گرام سیکرٹری خارجہ کو بھجوایا گیا. سائفر ٹیلی گرام میں ملاقات میں ہونے والی گفتگو کو اسلام آباد رپورٹ کیا گیا. خفیہ سائفر ٹیلی گرام میں خطرہ یا سازش کے الفاظ کا حوالہ نہیں تھا. مجھے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں بھی بلایا گیا. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں ڈی مارش ایشو کرنے کا فیصلہ ہوا. ڈی مارش کی تجویز میں نے دی تھی. سائفر کا معاملہ پاکستان امریکہ تعلقات کے لیے دھچکا تھا. بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 7 مقدمات میں عبوری ضمانت کی درخواستیں بحال. جسٹس عالیہ نیلم کے سربراہی میں لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. عدالت نے ویڈیو لنک کے ذریعے ٹرائل کورٹ کو عبوری ضمانتوں پر فیصلے کا حکم دے دیا. بانی پی ٹی آئی نے اے ٹی سی سے 7 مقدمات میں ضمانت خارج ہونے کو چیلنج کر رکھا تھا. کراچی کے علاقے کورنگی مہران ٹاؤن میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کے دوران فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا. سلمان لودھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. جی سلمان. دیکھیں کورنگی مہران ٹاؤن کے علاقے میں اس وقت کشیدہ صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے. پولیس کی جانب سے انکروچمنٹ کے خلاف جب آپریشن شروع کیا گیا تو نامعلوم افراد کی جانب سے پولیس پارٹی پر فائرنگ کی گئی, جس سے 2 پولیس اہلکار زخمی ہوئے. پولیس نے اضافی نفری کو طلب کیا اور جب وہاں پر فائرنگ پولیس کی جانب سے بھی ہوائی فائرنگ کی گئی. اسی دوران ایک شخص جاں بحق اور 2 افراد زخمی بھی ہوئے. واٹر کینن کی مدد سے اس وقت مظاہرین کو منتشر کرنے کا کام کیا جا رہا ہے. مشتر افراد کی جانب سے پولیس کے موبائل پر پتھراؤ بھی کیا گیا ہے, جس سے ایس ایچ او کورنگی صنعتی ایریا تھانے کافی دیر تک موبائل کے اندر بھی پھنسے رہے. اس وقت پولیس کی بھاری نفری علاقے میں موجود ہے اور آپریشن کر رہی ہے. 4000 گز پر یہاں پر قبضہ کر کے رکھا گیا تھا. عدالتی احکامات پر ہونے والے آپریشن کے دوران سخت کشیدہ صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے. نامعلوم افراد کی جانب سے بھی ہوائی فائرنگ کی جا رہی ہے, پولیس بھی ہوائی فائرنگ کر رہی ہے اور واٹر کینن کی مدد سے مظاہرین کو منتشر کرنے کا کام کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. کراچی میں کھلے مین ہول عوام کے لیے وبال جان بن گئے. بلدیہ ٹاؤن میں گٹر کا ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے موٹر سائیکل سوار شہری بچے سمیت مین ہول میں گر گیا. علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت موٹر سائیکل سوار اور بچے کو گٹر سے باہر نکالا. عینی شاہدین نے واقعے کو ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دیا. اسرائیل کو غزہ میں جاری جھڑپوں میں بڑا جھٹکا. ایک ہی دن میں 24 سے زائد فوجی ہلاک ہو گئے. یہ اب تک اسرائیل کو پہنچنے والا سب سے بڑا جانی نقصان ہے. شہر میں جاری لڑائی میں القسام اور القدس بریگیڈ نے اسرائیلی فوج پر حملے تیز کر دیے. اسرائیلی فوج نے خان یونس میں اسپتالوں پر دھاوا بول رکھا ہے. نصر اسپتال کے اطراف شدید جھڑپیں جاری ہیں. دھماکوں سے اسپتال کو شدید نقصان پہنچا. وقت ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس. وفاقی کابینہ نے انتخابات میں فوج سول آرم فورسز کی تعیناتی کی منظوری دے دی. ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد اظہر فاروق ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. جی اظہر. جی نگراں وفاقی کابینہ کے اجلاس وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی صدارت میں ہوا ہے. اس اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ افاق جو پولنگ اسٹیشن ہیں, انتخابی حلقے ہیں, وہاں پر
पाक फौज और सिविल आर्म फोर्सेज जो है उनकी तैनाती होगी। इस हवाले से वजारत दाखिला ने आज समरी जो है वो भेजी थी मंजूरी के लिए वफाकी काबीना को, तो कैबिनेट ने इसकी अप्रूवल दे दी है। इसके साथ साथ कैबिनेट ने एक और बड़ा फैसला करना था, वो FPR में इसरार से मुतल्लिक था, लेकिन उसके हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं हो सका है। ताम एक खसूसी कमेटी कायम की गई है जिसकी सरबराही वजीर खजाना करेंगे और उस कमेटी जो है अपनी सिफारिशात इस हवाले से मुरतब करेगी। ताम इंतखाबात में पाक फौज या सिविल आर्म फोर्सेज जो है उनकी तैनाती के हवाले से कैबिनेट ने अप्रूवल दे दी। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि इंतखाबात की कवरेज के लिए गैर मुल्की सहाफी और मुबस्सरीन पाकिस्तान नहीं आ रहे। इनमें खबरों में कोई सदाकत नहीं। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी की वजाहत, कहा दुनिया भर से 174 दरख्वास्तें मौसूल हुई, जिसमें से 49 पर वीजे जारी कर दिए। भारत से 24 दरख्वास्तें आई। बरतानिया, रूस, कनाडा, जापान से भी मुबस्सिर मिशन पाकिस्तान आने के ख्वाहिशमंद हैं। अफवाहसाजी में मसरूफ हैं। बाहर से तो कोई सहाफ़ी आ नहीं रहे, न ऑब्जर्वर्स आ रहे हैं, इसमें कोई हकीकत नहीं। टोटल जो है जो दरखास्तें मिली हैं मीडिया के मुख्तलिफ इदारों की तरफ से, उसकी तादाद 174 है। 49 वीज़ा जो है वो इशू हो चुके हैं। 32 जो है वो इस वक्त अंडर प्रोसेस है। हाई कमीशन है दिल्ली में, वहाँ से भी कोई 24 के करीब जो दरखास्तें हैं वो प्रोसेस में। लाहौर के हल्के NA 125 में सियासी सरगर्मियां तेज हो गईं। नवाज शरीफ की रिहाइशगाह और बिलावल हाउस की वजह से ये हल्का सबकी नजरों में है। मोहम्मद मजहर इकबाल की रिपोर्ट। 125 सूबाई हलकों 165 और 166 पर मुश्तमिल है। नवाज शरीफ की रिहाइशगाह जाती उमरा पीपल्स पार्टी का बिलावल हाउस भी इसी हल्के में है। NA 125 में मुस्लिम लीग नवाज के 3 मरतबा MNA रहने वाले मलक अफजल खोखर, पीपल्स पार्टी के चौधरी अब्दुल गफूर मियो, जमात इस्लामी के ज़बीउल्लाह बलगन और तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता जमील असगर भट्टी के दरमियान मुकाबला होगा। बहुत बड़ा अपसेट होने जा रहा है इस हल्के में। मुस्लिम लीग वापस जाएगी अपने घरों को जहां से आई थी। हम लोगों के पास जा रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि लोगों की एक्सेप्टेंस जो है फॉर द जमात इस्लामी वो बहुत ज्यादा है। यहाँ से इंशाल्लाह ताला ढोल ही जीतेगा और ढोल इंशाल्लाह ताला पूरे पाकिस्तान में बजेगा। 3,40,000 वोटर्स पर मुश्तमिल ये हल्का रायविंड, मांगा मंडी, मराका, चोंग, सुंदर, बस्ती अराइयां, बहरिया टाउन और लेक सिटी के मजाफाती इलाकों पर मुश्तमिल है। कैमरामैन सैयद आफ्ताब अहमद के साथ मोहम्मद मजहर इकबाल, ARY न्यूज़, लाहौर। कराची के इलाके फेडरल बी एरिया ब्लॉक 15 में 2 सियासी जमातों के कारकुनों में तसादुम। वाक़े की CCTV फुटेज मंजरेआम पर आ गई। फुटेज में कुछ लोगों को कुर्सियां तोड़ते, झंडे उतारते देखा जा सकता है। पुलिस का कहना है दोनों जमातों के कारकुनों के दरमियान झगड़ा पार्क की दीवार से पार्टी परचम उतारने पर हुआ। झगड़े में किसी के जख्मी होने की इत्तला नहीं मिली। सूरत हाल अब कंट्रोल में है। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक। कराची को लंदन बनाने का वादा करने वालों ने वहां अपनी जायदादें बना ली। ये वो लोग हैं जो कहते हैं हम कराची को बदलेंगे। मेयर कराची मुर्तजा वहाब का कहना है इनका बस चले तो हमारे और आपके जिस्म पर भी पतंग और तराजू बनाकर चले जाएं। आज कराची में पहिया जाम हड़ताल नहीं हो सकती। पीपल्स पार्टी ने टारगेटेड ऑपरेशन किया और कराची में खौफ और दहशतगर्दी की सियासत दफन कर दी। इस शहर में पहिया जाम हड़ताल नहीं हो सकती। तो वो खौफ की सियासत, भत्ते की सियासत, दहशत की सियासत को इस शहर से हमेशा हमेशा के लिए दफन किया। ये पीपल्स पार्टी थी जिसने यहाँ पर टारगेटेड ऑपरेशन किया और आज ये वादा किया लालू खेत वालों तुम्हें मैं टोरंटो बना के दूंगा। यूं कराची वालों को वादा किया तुमको लंदन बना के दूंगा। सब अपनी अपनी जायदादें वहाँ बना ली। आप सब जानते हैं कि कौन चाइना कटिंग करता था, कौन सेवरेज की लाइनों में पत्थर बोरियां डालता था और आज कौन काम कर रहा है। आज भी लोगों को जो मिर्ची लग रही है वो यूं लग रही है कि हमें इख्तियारात कोरोना नहीं हो रहे। ये वो लोग हैं जो कहते हैं हम कराची बदलेंगे। इनका बस चले ना तो हमारी आपकी जिस्म पे भी आके पतंग बना के चले जाए, तराजू बना के चले जाए। और अब शामिल करेंगे वेदर न्यूज। दिसंबर के बाद जनवरी भी बगैर बर्फबारी और बारिश बरसे जा रहा है। बालाई इलाकों में शदीद खुश सर्दी की लहर बरकरार है। स्कर्दू में पारा -11, अस्तोर और गिलगित में -7 तक गिर गया। शिमाली बलूचिस्तान की ठिठुरती सर्दी में कलात का पारा -6 तक आ गया। कोयटा का दर्जा हरारत -3 रिकॉर्ड किया गया। इस्लामाबाद में सर्दी की शिद्दत दुगनी, पेशावर 3 और लाहौर में 4 डिग्री रिकॉर्ड की गई है। कराची में आज सुबह कम से कम दर्जा हरारत 15 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। और अभी स्पोर्ट्स।
آئی سی سی نے سال 2023 کی بہترین ون ڈے ٹیم کا اعلان کر دیا. ٹیم میں بھارت کے 6 کھلاڑی شامل. کوئی پاکستانی جگہ نہ بنا سکا. بھارتی کپتان روہت شرما ٹیم آف دی ایئر کے بھی کپتان مقرر. وراٹ کوہلی, شبن گل, محمد سراج, محمد شامی, کلدیپ یادو بھی ٹیم میں موجود ہیں. عالمی چیمپئن آسٹریلیا سے ورلڈ کپ فائنل کے ہیرو ٹریوس ہیڈ اور ایڈم زمپا شامل. جنوبی افریقہ کے ہینڈرک اور مارکو نیسن حصہ. نیوزی لینڈ سے واحد کھلاڑی ڈیرل مچل بھی جگہ بنانے میں کامیاب. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے AVN News.tv اور دیکھتے رہیے AVN News.